الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى في موضع آخر: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. تمام تعریف باری تعالیٰ کے لیے ہے جس نے مجھ خاکسار کو اپنی توفیق سے نوازا کہ آج میں آپ تمام حضرات کے سامنے روبرو ہوں اور کچھ کلمات آپ کے مابین پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اس مجلس کے صدر باوقار استاذ نیپال حضرت مولانا خورشید احمد سلفی حفظہ اللہ و تولا، شیخ الحدیث جامعہ سراج العلوم السلفیہ جھنڈا نگر نیپال، اس باوقار اور عظیم مرکز کے روح رواں عالم نبیل بلبل نیپال حضرت مولانا محمد نسیم محمد یونس المدنی حفظہ اللہ و تولا، صدر مرکزی سنہ، نائب امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث نیپال، جو اس مجلس کے اس مرکز کے صدر بھی ہیں اور چیف گیسٹ بھی ہیں اس پروگرام کے. اس مجلس کی نظامت فرما رہے میرے محترم دوست صمیم حمیم حضرت مولانا حافظ انصار الاسلام المدنی حفظہ اللہ و تولا، نائب ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث نیپال. اس مجلس میں شرکت فرما رہے ہمارے محترم رفقا حضرت مولانا قمر الدین ریاضی حفظہ اللہ، حضرت مولانا مجیب الدین المدنی حفظہ اللہ، اور ایسے ہی ہمارے انتہائی مخلص دوست حضرت مولانا انعام اللہ المدنی حفظہ اللہ و تولا. اس اہم نشست کے محترم خطبہ، دعات، طلبہ، سامعین اور حاضرین، آج میں اس دورے میں جو دورہ الدورۃ الشرعیہ لتوجیہ الدعاۃ والخطبہ کے نام سے موسوم ہے، اور یہاں پر ہمارے بہت سارے علم دوست حضرات نے اس موضوع کے حوالے سے کچھ نہ کچھ باتیں پیش کر دی ہیں. میں بھی اپنے احباب اور اپنے رفقا کی باتوں میں اضافہ کرتے ہوئے کچھ باتیں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. باری تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ کہ مولائے ذوالمنن ہمیں حق اور سچ بات کہنے کی توفیق دے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم لوگوں کو سننے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق بخشے. آمین. دعوت اللہ یہ انبیائی مشن ہے. اللہ رب العالمین نے جملہ انبیاء کرام کو، تمام رسولوں کو دین کی تبلیغ کے لیے، دین کی نشر و اشاعت کے لیے اس دار فانی کے اندر وقتاً فوقتاً مبعوث کیا تھا.
आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सब के आखिरी नबी और रसूल शाफ़े महशर, साक़िए कौसर, आमिना के लाल, ताजदार मदीना अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तारिक पानी के अंदर नबूवत और रिसालत का खात्मा दे करके, नबूवत और रिसालत अता करके नबूवत और रिसालत का खात्मा किया। आपने भी बसात भर इस्लाम की दावत को आम किया और आपकी दावत का नतीजा है कि हम इस दायरे नेपाल में बैठ करके काल अल्लाह और काल रसूल की सदाए बिन नमाज को अपनी कानों से समाअत कर रहे हैं, सुनते हैं, सुनाते हैं, पढ़ते हैं, जानते हैं, बताते हैं, तज़कीर करते हैं और अपने पैगाम को आम करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का प्यारा फरमान है, वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिला स्वालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। यहाँ इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैगाम दिया है, बतलाया है कि उस शख्स से बात का अच्छा कौन हो सकता है, यानी उस शख्स की बात से बेहतर किसकी बात हो सकती है जो एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ लोगों को बुलाए और नेक अमल करे और ये भी कहे कि मैं मुसलमान हूं, यानी अल्लाह की तरफ बुलाए, नेक अमल करे और साथ ही साथ अपने मुसलमान होने का सबूत दे, इकरार करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस आयत करीमा के अंदर इन तीन बातों की जानिब तौजीह की गई है। दावत इल्लल्लाह की फजीलत के मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया, कुल हादिही सबीली अदउ इलल्लाहि अला बसीरा अना व मन इत्तबानी। अल्लाह रब्बुल आलमीन यहां पैगाम देता है, कहलवाता है अपने प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ऐ नबी कह दीजिए, ऐ नबी इस पैगाम को आम कर दीजिए कि हादिही सबीली, ये मेरा रास्ता है, अदउ इलल्लाहि अला बसीरा, मैं इल्म और हिकमत के साथ इस सीधे रास्ते की रहनुमाई आपकी करता हूं, मैं इल्म दानाई के साथ, बसीरत और बसारत के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस सीधे रास्ते की तरफ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस सिराते मुस्तकीम की तरफ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस रास्ते पर हमें और आपको चलने की रहनुमाई की है उसकी जानिब मैं आपकी तवज्जो को मबजूल कराता हूं और अना मन इत्तबानी, मैं भी इस बात को मानता हूं और आप भी हमारी दावत को अला वजहिल बसीरा कबूल करने वाले बन जाएंगे। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को हम खंगालते हैं तो अहादीस में भी दावत की फजीलत के ताल्लुक से, दावत की अहमियत के ताल्लुक से, दावत के उसलूब के ताल्लुक से, दावत के वसाइल के ताल्लुक से, दावत के जराए के ताल्लुक से बड़े सारे नुसूस हमें और आपको मिलते हैं। पहली नस हदीस से मैं आपके सामने पेश करता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से आपने बयान फरमाया, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अज्रि फाइलिही, कि भलाई की तरफ दावत देने वाले के लिए भी उस पर अमल करने की तस्कीर यहां मौजूद है। जो शख्स किसी शख्स को, किसी फर्दे बशर को, किसी इंसान को किसी भली बात की तरफ बुलाए तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खूब अजर रखा है और वो शख्स अमल अगर कर ले उसके बुलाने पर तो जितना अजर वो पाएगा वो भी उसका हकदार बनेगा। ये अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। दूसरे मकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन दआ इला हुदन कान लहू मिनल अज्र मिस्ल उजूर मन तबिअहु ला युनक़सु ज़ालिका मिन उजूरिहिम शैआ व मन दआ इला ज़लालह कान अलैहि मिनल इस्म मिस्ल आसामी मन तबिअहु ला युनक़सु ज़ालिका मिन आसामिहिम शैआ। कि जो शख्स किसी इंसान को भलाई की तरफ बुलाता है तो अमल करने वाले को अल्लाह रब्बुल आलमीन जो सवाब देता है उसी बकदर बुलाने वाले को अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाब देता है। लेकिन अगर वही शख्स किसी इंसान की रहनुमाई भलाई के अलावा बुराई की जानिब करवाता है, अच्छी जानिब ना बुला करके बुराई की तरफ उसको उभारता है, तो वो बुराई करने वाला शख्स जितना अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक इक़ाब और सजा का मुस्तहिक होगा, बुराई की तरफ बुलाने वाला दाई भी उस अजाब में उसका शरीक और हमसर होगा, उस इक़ाब में उसका शरीक और हमसर होगा। यानी हमें और आपको भलाई की तरफ दावत देने की रहनुमाई की गई है और बुराई से हमें और आपको रोका गया है। अगर हम किसी इंसान की रहनुमाई अच्छी चीज की जानिब करते हैं तो यकीन जाने कि हमारा अमल करने वाला भाई जितना सवाब पाएगा हमें भी उसी कदर अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाब से नवाजेगा। लेकिन अगर हम
غلطی سے جانے یا انجانے میں کسی اعتبار سے اگر ہم کسی کی رہنمائی برائی کی طرف کرتے ہیں اور برائی میں ہمارا ساتھی، ہمارا دوست، ہمارا قرین، ہمارا رفیق، ہمارا صمیم حمیم یہ ملخبت ہوتا ہے، شریک ہوتا ہے، اپنا لیتا ہے، تو یقین جانیں کہ اسی کی طرح سزاؤں کے ہم بھی حقدار ہوں گے۔ اس لیے دعات کو اللہ رب العالمین کا خوف کھاتے ہوئے دعوت کے پیغام کو عام کرنا چاہیے۔ تقویٰ یہ بڑی عظیم چیز ہے، اور انسان کو ہر حال میں اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا حکم دیا گیا ہے، جہاں بھی ہوں، جس انداز میں ہوں، جن لوگوں کے ساتھ ہوں۔ اگر مدرس ہیں، تدریس کا فریضہ ہمارے سروں پر رکھا گیا ہے، ہم اس تدریس کے فریضے کو امانت داری کے ساتھ ادا کریں، اس میں بخل سے کام نہ لیں۔ اگر ہم ائمہ ہیں، خطبہ ہیں، تو ہمیں جس چیز پر مکلف کیا گیا ہے اس چیز کی ادائیگی میں ہمیں اور آپ کو اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا حکم دیا گیا ہے، خوف کھانے کا حکم دیا گیا ہے، تاکہ ہم کسی طرح سے کمی اور کوتاہی نہ کریں، اور ہر حال میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے اللہ رب العالمین کے عہدہ سے عہدہ برآ ہوں۔ یہ ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے دوسرے مجال میں جو لوگ کام کرنے والے ہیں، وہ بھی جس کام پر مکلف کیے گئے ہیں ان کاموں کی ادائیگی کو امانت سمجھنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ دوسری چیز دعوت اللہ کی کیفیت اور اس کے اسلوب کے تعلق سے ہے۔ اللہ رب العالمین کا پیارا فرمان قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ باتیں بہت کچھ آ چکی ہیں، میں مزید تفصیل کے اندر نہیں جانا چاہتا ہوں۔ انسان کو علم و حکمت کے ساتھ دعوت دینا چاہیے، اور ایسے ہی اپنی دعوت کو پیش کرنے میں جہاں پند و نصائح کی ضرورت پڑے، جہاں انسان کی کسی چیز کو سمجھانے کے لیے مثالوں کی ضرورت پڑے، وہاں ان مثالوں کو استعمال کرے۔ قرآن کریم میں بڑے سارے انبیاء کرام کے قصے ہیں، کفار کے قصے ہیں، ملاحدہ کے قصے ہیں، بڑے سارے سرکش لوگوں کے قصے موجود ہیں۔ اگر ضرورت پڑ رہی ہے تو ہمیں اس کو استعمال کرنا چاہیے اپنے دعوت میں، تاکہ ہماری دعوت یہ کارگر ہو، ہماری دعوت یہ مفید ہو، اور ہماری دعوت کو سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد لوگ اس کو گلے سے لگا لیں، اپنے دلوں کے اندر اتارنے کی کوشش کریں۔ آگے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ۔ اگر کہیں اور مناقشہ کی ضرورت پڑ جائے تو ہم علمی مناقشہ کریں، تحریری مناقشہ کریں، اور ایسے حضوری مناقشہ کی ضرورت پڑ جائے تو علمی دلائل کے ساتھ ہم حاضر ہوں اور وہاں اپنی دعوت کو پیش کریں۔ کسی مسئلے کے تعلق سے کوئی معاملہ پیدا ہو گیا ہے، لوگ اس کا انکار کر رہے ہیں، نہیں مان رہے ہیں، تو ہمیں اس کو پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے حدیث کے اندر آتا ہے وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِیَ خَيْرًا كَثِیرًا۔ سورہ بقرہ کی آیت ہے وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِیَ خَيْرًا كَثِیرًا، کہ حکمت جس کو اللہ رب العالمین نے عطا کر دی، جس کو اللہ رب العالمین نے دانائی عطا کر دی، تو یقین سمجھے، وہ جان لے کہ اللہ رب العالمین نے بہت سارا خیر اس کو عطا کر دیا ہے، بہت ساری بھلائیاں دنیا کی اللہ رب العالمین نے دارین کی اس کو عطا کر دی ہیں۔ اب اس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے، جس قدر وہ استعمال کرے گا اس کی دعوت مفید ہوتی چلی جائے گی۔ یہاں ان باتوں سے پتہ چل رہا ہے کہ دائی یہ حکمت کے ساتھ دعوت دے، اور حکمت سے اپنی دعوت کا آغاز اور اس کا اہتمام کیے رہے۔ اگر مدعو اور مخاطب جفا کریں، ظلم کریں، اور ان کے پاس بعض اعتراضات بھی ہوں، تو اسے آیات و احادیث کے مواعظ حسنہ کے ساتھ دعوت دے، اور جن میں واضح و نصیحت اور ترغیب ہو، اور اگر اس کے پاس کوئی شبہ ہو تو اس کے ساتھ حسن طریقہ سے مجادلہ اور مناظرہ کریں۔ یہ طریقے بتلائے گئے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جب موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا تو انہیں حکم فرمایا، انہیں حکم دیا کہ آپ کیا کریں گے؟ آپ نرمی سے بات کہیں گے، آپ اپنی بات کو نرم لہجے میں پیش کریں گے۔ کیوں؟ اللہ رب العالمین نے جناب موسیٰ اور ہارون کو پہلے بتا دیا تھا
کہ فقولا لہو قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشی، ہو سکتا ہے آپ نرمی سے بات کرو تو وہ ڈرے، اللہ کا خوف اس کے دل میں پیدا ہو اور وہ آپ کی بات کو قبول کر لے۔ لیکن ایک بات اور جان لیجئے کہ فرعون جو ہے یہ انتہائی سرکش ہے، بہت زیادہ سرکشی سے پیش آنا اس سے یہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ ایسا ہی اللہ رب العالمین نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ۔ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے، کہا ہے کہ آپ اللہ کی رحمت سے ان لوگوں کے لیے نرم ہو گئے، اور اگر آپ تندخو اور سنگ دل ہوتے تو یہ لوگ آپ کے آس پاس سے دور بھاگتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بتلایا ہے کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نرمی کے علاوہ جفاکشی کا مظاہرہ کرتے، سرکشی کا مظاہرہ کرتے، سختی سے پیش آتے، تو جو لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سن کر کے آپ کے اسلوب کو دیکھ کر کے آپ کے قریب آتے تھے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دور بھاگنے کی کوشش کرتے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے کیا کہا کہ آپ نرمی سے لوگوں کے ساتھ پیش آئیے اور نرمی کے ساتھ اپنی دعوت کو پیش کیجیے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے ایک اور مقام پر فرمایا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اگر سختی کی انتہائی ضرورت پڑ جائے دعوت میں تو آپ کسی حد تک سخت ہو سکتے ہیں، یہ نہیں کہ مکمل سختی پر آپ اڑ جائیں، ایک حد تک آپ سختی اپنا سکتے ہیں جس سختی میں آپ کے لیے کوئی مزید فتنہ اور کوئی فساد کا اندیشہ نہ ہو، کوئی مزید بڑی پریشانی آپ کے حق میں لاحق ہونے کا خدشہ نہ ہو، اس حد تک آپ سختی سے پیش آ سکتے ہیں۔ ماحول سازگار ہو، ماحول پرامن ہو، ایسے میں آپ تھوڑا سا سختی سے انسانوں کی رہنمائی بھی کر سکتے ہیں۔ دعوت کس چیز کی طرف دی جائے، دعوت کس چیز کی طرف دی جائے؟ ہم میں سے بیشتر خطبہ ہیں، دعات ہیں، تو دعوت کے تعلق سے اللہ رب العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی جانب بھیجا تو آپ نے انہیں بلایا اور سب کچھ سمجھایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لما بعث معاذ الى الیمن، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی جانب گورنر بنا کر کے بھیجنا چاہا، دائی بنا کر کے بھیجنا چاہا، تو آپ نے انہیں بلایا اور انہیں نصیحت کیا، اور نصیحت کے جو کلمات تھے وہ یقیناً آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جناب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةِ اللَّهِ إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ۔ پہلی وہ چیز جس کی جانب آپ لوگوں کو بلائیں گے وہ کیا ہے؟ ایک اللہ رب العالمین کی جانب، ایک اللہ رب العالمین کی شہادت کو لوگ قبول کر لیں، ایک اللہ رب العالمین کو اپنا کوئی مان لے، ایک اللہ رب العالمین کو اپنا خالق مان لے، اپنا رازق مان لے، اپنا مربی مان لے، اپنا پالنہار مان لے، اپنا سب کچھ مان لے، کائنات کا نظام چلانے والا مان لے، موت اور حیات کا مالک مان لے، ساری چیزوں کا مالک ایک اللہ رب العالمین کو مان لے، اور ساتھ ہی ساتھ کیا کریں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی اور رسول مان لے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور سمجھایا، اور پھر کیا کہا کہ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، اگر اہل یمن، اگر باشندگان یمن آپ کی اس بات کو مان لیں، اس پر ایمان لے آئیں، اس کا یقین کر لیں، تو آپ کیا کریں؟ فَعَلِمْهُمْ، آپ انہیں باخبر کرنا، آپ انہیں بتلانا، آپ انہیں سمجھانا، ان اللہ افترض علیہم 5 صلوات فی کل یوم ولیلہ، کہ اللہ رب العالمین نے دن میں 5 وقت، دن اور رات میں 5 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں، آپ پر یہ 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں، آپ انہیں پڑھیں، ان کی ادائیگی کریں۔ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ آپ بالاستمرار ساری باتوں کو نہیں بتائیں گے، وقفے سے پہلے اللہ پر ایمان لے آئیں، نبی کو رسول مان لیں، نبی مان لیں، اور پھر اس کے بعد جب اس پر ان کا ایمان پختہ ہو جائے، یقین کر لیں، دل میں ان کی یہ چیز بیٹھ جائے، راسخ ہو جائے، تب انہیں کیا کریں؟ انہیں بتلائیں کہ اللہ رب العالمین نے دن اور رات میں کل 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں، اس کی ادائیگی کیجیے۔ جب اس پر بھی وہ لوگ جم جائیں، ڈٹ جائیں، اس پر بھی وہ لوگ عمل پیرا ہو جائیں، عمل کرنے لگے، تب کیا کریں؟ آپ فعالم ہوں،
अन अल्लाह इफ्तरज़ अलैहिम सदक़तन तुअख़ज़ु मिन अग़नियाहिम फतुरद्दु अला फ़ुक़राइहिम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब नमाज को मान लें, नमाज पढ़ने लगे, तब आप फिर उन्हें तीसरी चीज की जानिब रहनुमाई करना और बतलाना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे ऊपर सदका को फर्ज किया है। और यह भी बता देना, ये नहीं कि तुम्हारे माल को ले लिया जाएगा, कहां खर्च किया जाएगा कोई पता नहीं है। उन्हें बतलाना तुअख़ज़ु मिन अग़नियाहिम, आपके मुआशरे के अमीरों से, आपके मुआशरे के अगनिया से, आपके मुआशरे के मालदार इंसानों से उन सदका के माल को लिया जाएगा। वह तुरद्दु अला फ़ुक़राइहिम, ए बाशिंदगान अहले यमन, तुम कान खोल करके सुन लो, तुम जान लो कि तुमसे लेकर के तुम्हारे जो गरीब हजरात हैं, तुम्हारे जो मफलूकुल हाल इंसान हैं, तुम्हारे जो परेशान और मुहताज और कल्लाश इंसान हैं, जो तुम्हारे माबैन रह रहे हैं, वो तुम्हारे सदके के माल को उन्हीं में तकसीम कर दिया जाएगा। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया। फिर आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फ़इन्हुम अताऊका लिज़ालिक, अगर वो लोग इस बात को मान लें, फ़अलिमहुम, तो सदकात की वसूली के लिए जिन लोगों को मुकल्लफ करना, उन्हें भी एक चीज की रहनुमाई कर देना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं ताकि क्यों रहनुमाई कर दें, ताकि ऐसा ना हो लोगों के नफीस माल को, एक क्वालिटी के माल को जाकर के लेने की कोशिश करें। उन्हें बतलाना कि वत्तक़ि दावतल मज़लूम फ़इय्याका व कराइमा अमवालिहिम, लोग उनके नफीस और एक क्वालिटी के मालों को लेने से बचेंगे। वत्तक़ि दावतल मज़लूम, और मजलूम की बद्दुआ से भी बचते रहेंगे। फ़इन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाब, क्योंकि उनके और उनके दुआओं के दरमियान, अल्लाह और उनके दुआओं के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता, कोई ओट नहीं होता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ दावत की औलवियात को बतलाया है कि एक इंसान जब किसी को दावत दे, किसी को दीन की बातें बतलाए, तो ये नहीं कि अलग टप बातों को शुरू कर दे, जहां से चाहा वहीं शुरू कर दिया और जहां चाहा खत्म कर दिया। इंसान तिश्ना है, उसको किसी और चीज की जरूरत थी और आप कोई और चीज बतला रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का मामला है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में है, एक आराबी आता है, मस्जिद में पेशाब करना शुरू कर देता है। साहबे कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की मुक़द्दस जमात है, बैठे हुए हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में। तमाम के तमाम सहाबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मुशारिक हैं, मौजूद हैं, वो देख कर क्या आशाश कर रहे हैं, ताज्जुब कर रहे हैं, ज़ज्व तौबीख कर रहे हैं, डर रहे हैं, खौफ खा रहे हैं और गुस्सा भी हो रहे हैं उस आराबी पर कि अल्लाह के पाक घर में आया है और पेशाब करना शुरू कर दिया। जिस पाक घर में हम लोग आकर के अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने सजदे करते हैं, वो यहीं आकर के पेशाब कर रहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबे कराम को रोका और कहा कि उसको पेशाब कर लेने दो। और जब वो पेशाब करके फारिग हो गया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बुला करके समझाया और एक डोल पानी मंगवा करके उस पेशाब को खुद साफ किया या अपने सहाबे कराम से साफ कराया। दोनों तरह की हदीसें मौजूद है। तो ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तामुल था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत को किस अंदाज में पेश करते थे। एक दूसरे सहाबी जना के मसाले में आते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जना की इजाजत चाहते हैं। अब वो जना के मसाले में इजाजत चाहते हैं, आप नमाज के मसाले को उनके सीने में ठूंसना चाहो, वो कारगर होगी हमारी दावत, कभी नहीं कारगर हो सकती है, कभी नहीं मुफीद हो सकती है। जिस मसाले की अहले करिया को, बस्ती वालों को हाजत हो, जरूरत हो, उसी मसाले के तहत लोगों की रहनुमाई ये मुफीद और जरूरी होगी। ऐसे ही दाई के औसाफ क्या होने चाहिए। एक दाई को, एक खतीब को, एक कौम के लीडर को किन औसाफ का हामिल होना चाहिए, यहां वो बातें भी मैं बिल-इख्तिसार पेश करने की कोशिश करूंगा। पहली चीज है इखलास, और इखलास के ताल्लुक से बहुत सारी बातें आ चुकी हैं। इखलास ये दावत में जरूरी है। पढ़ाने वाला मुदर्रिस हो, इमाम हो, खतीब हो, वाइज हो, जो भी हो, जिस हैसियत का मालिक हो, वो अपने मामलात में मुखलिस रहे। दावत दीन ये इंतहाई अजीम और मुकद्दस और अंबियाई पेशा है, फरीजा है, अंबियाई मिशन है। इस अजीम मिशन की अदायगी में हमें और आपको इखलास के ताल्लुक से मजीद उभारा गया है। हम इसमें मजीद इखलास के साथ काम करें, क्योंकि अगर इखलास के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम ना करते, दावत को आम ना करते, इस्लाम की नश्र व इशाअत ना करते, तो शायद आज हम लोग इस्लाम से बहुत दूर होते। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की रहमतें हैं, बेशुमार रहमतें हैं कि आज हमें इस्लाम मिला है।
नेमत इस्लाम, और ये इंसान के लिए सबसे अजीम नेमत है नेमत इस्लाम। नेमत इस्लाम ये सबसे अजीम नेमत है, हमें इस नेमत की कदर करनी चाहिए। उसके बाद है इल्म। इल्म के ताल्लुक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही की गई, उस पहली वही में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम और ताल्लुम पर उभारा गया है। पढ़ने और पढ़ाने पर, सीखने और बतलाने पर, समझाने पर, तस्कीर करने पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उभारा गया है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से बहुत सारी बातों की रहनुमाई की। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह रईसुल मुहद्दिसीन, अजीम फकीह, और फ़िक़्हुल बुखारी ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की इंतहाई अहम चीज है, जो उनकी शख्सियत में इंतहाई अच्छे अंदाज में झलकती है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही बुखारी के किताबुल इल्म में एक बाब बांधा है, बाबुल इल्म क़ब्ल क़ौल वल अमल, कि कौलो अमल से पहले इल्म की जरूरत है। बोलने और अमल से पहले, कुछ करने से पहले इंसान को समझना चाहिए मैं क्या करने जा रहा हूं, उसका इल्म होना चाहिए, मैं कहां जा रहा हूं। मसलन आप लोग यहां आए हैं, हाजिर हुए हैं, मुल्क नेपाल के बाज खित्तों से आप लोग आए हैं, दुआत हैं, खुतबा हैं, आप जानते हैं कि आप क्यों आए हैं, किस लिए आए हैं, किस लिए आपको बुलाया गया है, किस लिए आपको पुकारा गया है, किस लिए आपको निदा और सदा दी गई है। अगर आप ना जानते तो क्या आप उस इन्हिमाक के साथ, उस एहतमाम के साथ यहां तशरीफ रखते जिस एहतमाम से आप तशरीफ रखे हुए हैं? बिल्कुल नहीं रखते। तो दाई को जानना चाहिए कि वो किस चीज की जानिब इंसान की रहनुमाई करना चाहता है, किस चीज की जानिब बुलाना चाहता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुरान मजीद के इस आयत करीमा से इस्तिंबात करते हुए इस बात को कायम किया है, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहां इस आयत करीमा में हुक्म दिया है कि बंदे को जानना चाहिए, इल्म हासिल करना चाहिए कि वो किस अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करना चाहता है। जैसे हम अपने आप को मुवहिद कहते हैं, मुसलमान कहते हैं, क्या मतलब है मुसलमान का? मुसलमान का क्या मतलब है? हमें समझना चाहिए कि हम एक अल्लाह रब्बुल आलमीन को मानने वाले हैं। बहुत सारे देवी देवता और माबूदे बेबस जो दुनिया के अंदर बनाए गए हैं, अपने हाथों से तराशे गए हैं, पत्थर के सनम हैं, हजर हैं, शजर हैं, इनकी इबादत से बेजार होकर के हम सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा कुल मालिक है और कुल कायनात का मालिक है। हमें समझना चाहिए। और आगे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाया, व अनल उलमा हुम वरसतुल अंबिया, उलमा को अंबिया का वारिस कहा गया है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जिसे इल्म दे दिया गया है वो ये समझे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सारी चीजें उसे दे दी हैं, भलाई की चीजें दे दी हैं और बुराई से बचने की तलकीन कर दी है कि आप भलाई के भी रास्ते को जानते हैं और बुराई के रास्ते को भी जानते हैं। तो जाहिर सी बात है, जब हमें और आपको दोनों रास्ता मालूम है तो हमें करना क्या चाहिए? भलाई का काम करना चाहिए, भले रास्ते पर चलना चाहिए, ताकि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के महबूब बंदे बन सकें। ऐसे ही अगर हम किसी चीज से नावाकिफ होंगे तो यकीन जाने कि हम दीगर परेशानियों में भी वाक़े हो सकते हैं। जो परेशानियां हमारे लिए समय कातिल की हैसियत रखती हैं, उसे हमें बचने की जरूरत है, इल्म अपनाने की जरूरत है। तीसरी चीज है हिल्म, बुर्दबारी, नरम मिजाजी, हलीमुत्तब, सलीमुल फितरत, मुतहम्मिल मजाज, बातों को बर्दाश्त करने की सलाहियत हो इंसान के यहां, गुफ्तार में वो नरम हो, किरदार में भी अच्छा हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंता लहुम व लकुंता फद्दन गलीज़ल क़ल्बि लंफद्दू मिन हौलिक। नबी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, मैंने इसकी तशरीह की है। आगे अल्लाह एक और चीज है अमल। अमल देखिए, अमल ये इंतहाई जरूरी है और एक दाई और मुबल्लिग होना न सिर्फ जरूरी बल्कि वाजिब है। और ऐसे ही उस दाई के लिए
اخلاق کو اپنانا مزید واجب ہے، بہترین اخلاق کو اپنانا یہ مزید واجب ہے، کیونکہ جب وہ اپنی دعوت کو سمجھے گا اور بہترین انداز میں عمل کرے گا اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے، تو اس کی دعوت بہت حد تک کارگر اور مفید ہوگی اور اس کی جانب کھنچتے ہوئے لوگ آ جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی دیکھیے، پوری زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب توجیہ کی تو بہت ساری چیزوں کی جانب تطبیق عملی کر کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا۔ نماز کا مسئلہ ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز کیسے پڑھو گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو کھڑا لیے سارے طریقے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا ہے۔ زکات کا مسئلہ ہے، قرآن میں تفصیل موجود نہیں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتلا دیا ہے، کتنے مالوں میں زکات ہے، کتنے مویشیوں میں زکات ہے، کتنے غلوں میں زکات ہے، کتنی چیزوں میں زکات ہے، کتنے سونے اور کتنے زیورات میں زکات ہے، سب کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا ہے۔ ایسے ہی اور دیگر چیزوں میں ہم دیکھیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھلا دیا ہے، اور اسی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا گیا کہ آپ لوگوں کے لیے بہترین آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ اور یقینی معنوں میں بہت سارے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل نہیں مانتے کیونکہ وہ اسلام کو مکمل انداز میں نہیں سمجھتے ہیں۔ ہم نے اسلام کو سمجھا ہے، ہم نے دین کو جانا ہے، دین کے پیغام کو سمجھا ہے، انبیاء اور رسول کی تعلیمات جو قرآن مجید میں ہیں اس کو بھی سمجھا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ہر جزئیات پر تفصیلی بحث کی ہے، اس کو بھی ہم نے جانا اور سمجھا ہے۔ ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، مومنوں ایسی باتیں مت کہو جو تم نہیں کرتے ہو، کہو وہ باتیں جس پر تم عمل کرنے کی کوشش کرو اور عمل کر کے دکھلاؤ۔ ایسے ہی اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون، کہ آپ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ تک اس بھلائی کو فالو نہیں کرتے ہو۔ بھلائی کا حکم دیتے ہو لیکن آپ کو جب کرنے کی ضرورت پڑتی ہے تو اس کو نہیں کرتے ہو۔ تو اللہ رب العالمین نے زجر و توبیخ کی ہے، زجر و توبیخ کی ہے کہ داعی کو عمل کر کے بھی لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے خطبہ ہیں، دعات ہیں، اپنے کاموں کو بہتر انداز میں کر رہے ہیں، ہم ان کے ممنون ہیں، مشکور ہیں، لیکن یہیں پر میں بعض دعات سے کچھ شکایتیں بھی کرنا چاہتا ہوں، اور یقینی معنوں میں مجھے دلی تکلیف ہوتی ہے کہ جب وہ مجھ سے کچھ حاصل کرتے ہیں اور جس کام پر انہیں متعین کیا گیا ہے اس کو وہ نہیں کرتے ہیں اور جھوٹ میں فراڈ کرتے ہیں، ہمارے پاس استمارہ بھیج دیتے ہیں، پیسہ لے لیتے ہیں۔ میں آپ کا مراقب حقیقی نہیں ہوں۔ ایک بات کان کھول کے سن لیجئے، جن کے ہاں بھی یہ سستی ہے، یہ کمی ہے، وہ لوگ مجھ سے پہلے اللہ رب العالمین سے ڈرنے کی کوشش کریں، اللہ سے ڈریں۔ اللہ رب العالمین ہی مراقب حقیقی ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ آپ کب استمارہ فل اپ کرتے ہیں، کب بھرتے ہیں، کتنا صحیح کرتے ہیں، کتنا غلط کرتے ہیں، کس انداز میں جھوٹ بولتے ہیں، یہ اللہ رب العالمین سب جانتا ہے۔ تو مجھ سے پہلے اللہ رب العالمین کا خوف کھائیں۔ میں ایک وسیط ہوں، ایک سبب ہوں، ایک ذریعہ ہوں کہ کسی کے مالوں کو آپ تک پہنچا دے رہا ہوں، میں کل نہیں ہوں، کل اللہ رب العالمین ہے۔ اور مجھ سے بڑا وہ ہے جو مجھے عطا کرتا ہے کہ آپ میری ان چیزوں کو فلاں کو پہنچا دیجئے گا، دے دیجئے گا۔ آپ یقین مانیں کہ آپ ان چیزوں کو لیتے ہوئے کبھی اللہ کا خوف آپ کے دلوں میں پیدا نہیں ہوتا ہے کہ آپ ڈرے اللہ رب العالمین سے کہ جو چیزیں میں لے رہا ہوں اس کا حق نہیں ادا کر رہا ہوں، کیا میرے لیے حلال ہے، یہ جائز ہے، یہ درست ہے؟ خوف کھانا چاہیے۔ بہت سارے لوگوں کو میں انگیج کر جاتا ہوں، جانتا ہوں، سمجھ لیتا ہوں، میں یہ سوچتا ہوں کہ اللہ رب العالمین اپنے بندے کو معاف کر سکتا ہے، بہت سارے جرائم میں اس کے توبے کو قبول کر سکتا ہے، تو میں بھی اپنے بھائی کو، اپنے ساتھی کو تھوڑا سا برداشت کروں تاکہ وہ آج نہیں کل آ جائے گا۔ لیکن بہت سارے ایسے بھی افراد موجود ہیں یہاں پر، میں ان کے چہروں کے ساتھ جانتا ہوں۔ یہ نہ سمجھیں
کہ آپ نے کر لیا، لے لیا، دے دیا اور آپ بری ذمہ ہو گئے اور کسی کو کوئی خبر نہیں ہے، سب جانتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی ستر پوشی کی جا رہی ہے تو آپ کی اصلاح کریں، مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی اصلاح کریں۔ یہاں جو دعا کو اکٹھا کیا گیا، مجھے کہیں سے کسی نے مکلف نہیں کیا کہ آپ دعا کو اکٹھا کیجئے اور انہیں بتلائیے، ان کے سامنے کچھ کہیے، ان کی کچھ زد و توبیق کیجئے یا ان کی مطلب کاوشوں یا ان کی کاموں کی ستائش کیجئے، مدح کیجئے، ایسی کوئی کسی چیز کا حکم نہیں دیا گیا۔ یہ جو کچھ میں کر رہا ہوں اپنے طرف سے کر رہا ہوں، صرف اس لیے، صرف اور صرف اس لیے کہ آپ لوگ انہماک کے ساتھ اللہ رب العالمین کا خوف کھاتے ہوئے جن چیزوں پر آپ کو متعین کیا گیا ہے، جن کاموں پر آپ کو متعین کیا گیا ہے، جن کاموں کا آپ کو مکلف بنایا گیا ہے، اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں، تاکہ وہ لوگ جو آپ کو کچھ دے رہے ہیں ان کا دل بھی ٹھنڈا ہو، انہیں سکون ہو، انہیں اطمینان ہو، اور آئندہ سالوں میں بھی ان کا یہ دام اضعاف مضاعفہ ہو کر کے، 2 گنا 4 گنا ہو کر کے جاری و ساری رہ سکے۔ یہ آپ کا فائدہ ہے اس میں۔ یقین مانے کہ جو بھی مدرس ہوتے ہیں اکثر و بیشتر وہ خطبہ جمعہ دیتے ہی دیتے ہیں، لیکن میں نے یہاں 2 کالم رکھا، خطبہ جمعہ کے لیے الگ، مدرسین کے لیے الگ۔ مدرس کو بھی خطبہ دینا ہے، لیکن بعض وہ مدرسین جو کسی اور جہاز سے جڑے ہوئے ہیں وہ مجھ سے جڑ کے خطبہ جمعہ بھی دیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور جو ان کے لیے دیگر خطبہ کے لیے اعزازیہ ہے ان کے لیے بھی ہے، موجود ہے، لیں، لیکن اللہ کا خوف کھاتے ہوئے اپنے معاملات کو اللہ رب العالمین کے جناب میں پیش کریں۔ باری تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرمائے، آئندہ ہمیں اور آپ کو دینی کاز کو آگے بڑھانے کی باری تعالیٰ مزید در مزید توفیق دے۔ باری تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو آئندہ بھی اس طرح سے مل بیٹھ کر کے دینی باتیں کہنے، سننے اور عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو لوگ بھی اس کار خیر میں جس قدر حصہ لے رہے ہیں، اللہ رب العالمین سب کو اجر جزیل اور اجر جمیل عطا کرے۔ اللہ رب العالمین ان کے مالوں میں، ان کی ذریات میں، ان کے اہل و عیال میں خوب خوب برکت دے۔ اللہ رب العالمین دینی کاز کو جو لوگ بڑھانے کی اور پیغام اسلام کو عام کرنے کی ہماری مدد کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین انہیں آئندہ بھی اس طرح مزید دینی کاموں کو بڑھانے کی توفیق دے، اور ہمارا دام اللہ رب العالمین ان کا دام ہمارے لیے اللہ رب العالمین جاری و ساری رکھے۔ اللہ رب العالمین جو لوگ اس پروگرام میں حاضر ہیں ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔